کسی کے مہمان میں بھی نہ تھا کہ حاکم بن جائیں گے. تاریخ نے اقتدار ان کے قدموں میں رکھ دیا, پھر وہ طاقتور ترین ہوتے چلے گئے. ان لوگوں کے محافظ جنہوں نے ایک اللہ کو جانا, اے مکہ اور مدینہ منورہ کے خادم, اے زمین پر اللہ کے خلیفہ سلطان ابن سلطان, اے زور آور عبد الحمید ثانی, اللہ تمہاری خلافت کو مزید طاقت عطا فرمائے. یہاں پر 72 مختلف قوموں کے لوگ رہتے ہیں. یہ دار الخلافہ ہے. یہ باطل اور معبود کے درمیان جنگ ہے, اور جیت ہمیشہ سچ کی ہی ہوتی ہے. جنگ